ہاں جی سی او صاحب ذرا توجہ فرماؤ جی زندہ باد جی کوئی گل نہیں ہاں جی پٹواری صاحب آ گئے جی توجہ جی کیا بات ہے پٹواری والے غلام حسین بڑانا صاحب زندہ باد پٹواری صاحب زور خوب جی اس نو دن فرمانا ویری گڈ جی سوار درشن جناب والے گرام نواس صاحب چک بچنا والا ضلع سرگودا گھوڑا ہیرا ملک راب نے راول پنڈی جناب عزت امام سجد دفتر ڈال صاحب چودھری طلب محمود بدل صاحب جناب دی یا ماتا بحت سوریا جی زندہ باد بہت خوبصورت ہے بچے توجہ جی